بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور انشاءاللہ آج کے سبق میں ہم نے دعائے قنوت کی مشق کرنی ہے. ناظرین، دعائے قنوت نماز عشاء کے جو وتر ہیں اس کی آخری رکعت میں یہ دعا پڑھی جاتی ہے. ان کے تلفظات اور ان کی ادائیگی آج آپ کو ہم درست کروائیں گے. پہلے انشاءاللہ آپ کو حدر کی صورت میں پڑھ کے سنائیں گے پوری دعائے قنوت کو، پھر ایک ایک کلمہ کر کے آپ کو سکھائیں گے. ایک ایک کلمہ کر کے پڑھنے کے بعد آپ کو دوبارہ، آپ کی آسانی کے لیے آپ کو دوبارہ حدر کی صورت میں مشق کروائیں گے. تو آئیے ناظرین، آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دعائے قنوت. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. آئیے کہ کلمہ کر کے سکھاتے ہیں. اللهم إنا اللهم إنا نستعينك اللهم إنا نستعينك ونستغفرك اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونتوكل عليك ونثني ونتوكل عليك ونثني عليك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا
ونشكرك ولا نكفرك نكفرك ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونخلع. آئیے اس لائن کی دوبارہ مشق کرواتے ہیں. ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونخلع ونترک من يفجرك ونترك من يفجرك اللهم إياك اللهم إياك نعبد اللهم إياك نعبد ولك نصلي ولك نصلي ونسجد وإليك. آئیے دوبارہ اس لائن کی مشق کرتے ہیں. ونترک من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. آئیے شروع سے آپ کو حدر کی صورت میں مشق کرواتے ہیں. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك
اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ناظرین اگر آپ اسی طرح آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس اپ نمبر پر ہم سے ضرور رابطہ کریں. ناظرین ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجئے، ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے، لائک بھی کیجئے اور کمنٹس بھی کیجئے. جزاک اللہ خیرہ.